شہزادارو شام سے رہائش پا کر جو میری شہزادی زینب چلی ہے تو شام کی عورتوں سے مخاطب ہو کر کہا سرائے کی زمان تو سمجھ میں آتی ہے آپ کو آتی ہے نا شہزادی نے کہا جناب مجاہد علی نشاہ صاحب کا پڑھا لکھا کلام ہے جو سب میں نے پڑھا میں روتا ہوں روتا پہلی بار سنا تو رویا جب بھی پڑھتا ہوں دل کٹ جاتا ہے مصرے ایسے ہیں بی بی زینب نے کہا کہ ہم نے بہت پتھر کھائے ہیں ہم نے بہت پتھر کھائے ہیں شام کے بازار میں جب شام کی عورتیں آئی نا بی بی کے پاس رہائی پار رہائی جب ملی ہے بی بی کو شام کی عورتیں آئی ہیں کچھ معافیاں مانگنے آئی ہیں کچھ نے پہچان لیا تھا آخر میں بی بی زینب تڑپ کر کہتی ہے دیکھو یہ اللہ کا طرف سے ہمارا امتحان تھا اگر تمہیں امتحان اللہ ہمارا اور بھی لے گا تو ہم دیں گے اب میں رہائی پا کر جا رہی ہوں حجت تمام کر رہی ہوں کوئی شام کی عورت رہ گئی ہے میں کو پتھر مارے لائٹس بند ہو رہی ہیں۔